بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے ٹراؤزر کے پانچوں کے نیو ڈیزائن. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں. یہ ہے جی سمپل سا ٹراؤزر کا ڈیزائن. اس کے اوپر ڈالے ہیں پلیٹ, درمیان میں لگائے ہیں موتی, نیچے لگائے ہیں گول کٹس. لنک ان سب کے میں نے ڈسکرپشن میں دیے ہیں. یہ جو ڈیزائن ہے نا بہت زیادہ نیٹ بنا ہے. اس کے نیک پر بھی اسی طرح سے ڈیزائن بنایا تھا, اس کا لنک بھی میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہے. یہ دیکھیں جی بہت ہی زیادہ خوبصورت سا ڈیزائن ہے. یہ والا بالکل نیو آیا ہے ابھی. فرکی کے اندر ڈبل دھاگا بڑھ کر سلائی لگانے والا ڈیزائن نیو آیا ہے. ان سب ڈیزائن کے لنک ڈسکرپشن میں دیے ہیں میں نے. آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے گی.